बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम नाज़रीन को हकीम अता और रहमान सिद्दीकी की जानिब से सलाम। आज रमज़ानुल मुबारक के हवाले से एक नई वीडियो के साथ हम आपके सामने हाज़िर खिदमत हैं और रमज़ान और रोज़ा इस हवाले से थोड़ी सी डिस्कशन करेंगे। मेरे भाइयों दोस्तों, कुरान पाक में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया है कि ए वो लोगों जो ईमान लाए हो, तुम पर रोज़े फ़र्ज कर दिए गए हैं जैसा कि तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज करार दिए गए थे तक़वा अख्तियार करो। इस सूरह बकरा की आयत है। अल्लाह पाक ने वाज़ेह इसका मफ़हूम मैंने आपके सामने पेश किया। रोज़ा मेडिकल साइंस की रोशनी में आज आपको बताते हैं कि हमारे यहाँ लोग ये समझते हैं कि रोज़ा रखने से इंसान को नकाहत और कमज़ोरी हो जाती है, जबकि बिल्कुल ऐसा नहीं है। मेरे भाइयों मेरे दोस्तों, 360 दिन पूरे साल के हम लोग बदपरहेज़ियाँ करते हैं, बेहतियातियाँ करते हैं, सेडेंट्री लाइफस्टाइल है हमारा, खाया पिया बैठ गए। तो ये एक माह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें नेमत से नवाजा है। ये हमारे पे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रोज़ों का 30 दिन का जो शेड्यूल दिया है, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसानों के ऊपर एहसान किया और बिलखसूस मुसलमानों के ऊपर एहसान किया। अगर ये 30 दिन रोज़े ना होते तो हमारी शायद उम्रें कम होती, हम कबल अज़ वक्त दुनिया से चले जाते, चूँकि हमारे जिस्म के अंदर इतना टॉक्सिन, इतना मुताफ़िन मवाद पैदा हो जाता कि वो हमारी बीमारी और हमारा मौत का सबब भी बन सकता था। तो इसलिए मैं ये समझूंगा कि अल्लाह पाक ने हमारे पर यह एहसान फरमाया रोज़े दे के, और रोज़ा बिल्कुल ऐसे ही है, यानी कि जिसमें इंसान के लिए नहायत सूदमंद है। कुछ बीमारियां में इसका असर बराह रास्त होता है और कुछ में इनडायरेक्ट इसका असर होता है। रोज़ा हकीकत में इंसानी जिस्म में मौजूद मुख्तलिफ मुताफ़िन मवाद निकालता है ताकि इंसानी जिस्म भी रूह की तरह पाक व साफ हो जाए। रोज़ा कोई बिला वजह मुशक्कत नहीं है, बल्कि ये रियाजत व तरबियत व इस्लाह व तज़किया के लिए है। इसके जरिए इंसान जिस्मानी और रूहानी दोनों तरह से कामिल बन जाता है। जिस्म दर हकीकत एक मशीन की तरह है। इसे हम हयातियाती मशीन, बायोलॉजिकल मशीन कह सकते हैं कि इस तरह काम करती है जिस तरह बाकी मशीनें भी काम करती हैं। मिसाल के तौर पर गाड़ी भी एक मशीन की मानिंद है और इसके मुख्तलिफ अज़ा, उसके फंक्शन अंजाम देने के लिए इसको पेट्रोल की जरूरत होती है जो इसको ईंधन प्रोवाइड करता है। इसी तरह इंसानी जिस्म में रोज़ा, इसको जिस्म की ज़कात कहा गया है कि ये आपकी जिस्म को मुख्तलिफ बीमारियों से पाक साफ करता है। हमारे आका अलैहिस्सलाम बहैसियत तबीब उन्होंने हमें बहुत से जो है ना बातें इरशाद फरमाई हैं, और हमारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस कायनात रंगो बू की वो वाहिद शख्सियात हैं जो इंसान की ज़िंदगी के हर शोबे में रहनुमाई की फराहम करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज से 1400 सदियाँ कबल जो हकीमाना फरमुदात और इरशादात पेश किए हैं, इन इरशादात और फरमुदात को आज का इस जदीद दुनिया का बड़े से बड़ा साइंसदान और डॉक्टर गलत साबित नहीं कर सकता और ना ही आइंदा कर सकेगा। लिहाजा मेरे भाइयों मेरे दोस्तों, मैं ये आपको बताता चलूं कि रोज़ा हर शख्स को रखना चाहिए। हमारे यहाँ लोग छोटी मोटी बीमारी होती है और वो बहाना बना लेते हैं, हमारे पास भी आते हैं कि जी मैं तो रोज़ा रख ही नहीं सकता, मेरा तो ये हो जाता है, मेरे मैदे में तेजाबियत शुरू हो जाती है। कोई आके कहता है जी कमज़ोरी इतनी हो जाती है कि मैं रोज़ों से 2 घंटा कबल ऐसे लगता है बेहोश हो जाऊंगा। मेरे भाइयों ये वसवसे हैं, ये ख्याल हैं, ये शैतानी हमला है। तो आप लोग रोज़ा रखें और ये आपकी सेहत का ज़ामन है। और फिर मैं आपको ये बताऊं कि रमज़ान के अंदर आप अपना जो देखिए, हमें इसकी रिहर्सल रोज़ा रमज़ान आने से 1 माह पहले कर लेनी चाहिए कि हम अगर सुबह को नाश्ता और दोपहर का खाना 2 बजे खाते हैं तो आस्ता आस्ता उसको 2:30 बजे पे ले जाएं, 3 बजे पे ले जाएं, हर रोज आधा घंटा बढ़ाते जाएं, तो हमें इंशाअल्लाह इस शेड्यूल को चेंज करने में दिक्कत पेश नहीं आएगी। और रमजान के हवाले से मैं आपको बताता चलूं कि खुराक का बड़ा अमल दखल है। ठीक है, ये खालिस्तान इबादत का महीना है और इसकी जो हमें जजा है अल्लाह पाक ने डायरेक्ट देनी है रोजादार को, और इसकी जो अफादियत शरीयत में है वो तो आपको हमारे कारी हजरात और हमारे मुफ्ती हजरात बताएंगे, लेकिन मैं जिस्मानी अफादियत के हवाले से बताऊंगा जो मैं इसमें इल्म रखता हूं अल्हम्दुलिल्लाह। खाने पीने में आप सादा ग़िज़ा का इस्तेमाल करें। हमारे यहाँ क्या होता है कि रोजे के टाइम लोग बोतल भी पी रहे होते हैं, रोजे के टाइम लोग गोलगप्पे भी खा रहे होते हैं। कल मैं बड़ा सुन के हैरान होता हूँ लोगों से कि जी कई लोग गोलगप्पों से रोजा खोल रहे हैं, कि ये कितनी गलत बात है कि आप पूरा दिन फाका करते हैं और जब आपकी बॉडी को एनर्जी की, मुस्बत एनर्जी की जरूरत होती है तो आप एसिड ले लेते हैं, केमिकल ले लेते हैं
اور ناٹ ہائیجینک کھانا استعمال کر کے اپنی باڈی کو بیمار کر لیتے ہیں۔ میرے بھائیوں، سنت کے مطابق روزہ آپ کھجور 2 یا 3 کھجوریں استعمال کریں روزے کے ٹائم، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد آپ دودھ پی لیں یا آپ پانی سادہ پی لیں، ٹھیک ہے، یا آپ کوئی مشروب بھی لے سکتے ہیں، لیکن اس کو آپ اپنے مزاج کے مطابق لیں گے۔ اسی طرح آپ ڈائریکٹ کھانا کھائیں۔ میں یہ آپ سے کہوں گا کہ آپ گھر کا چپاتی اور سالن، سبزی بنی ہے، شوربہ بنا ہے، وہ آپ استعمال کریں، اور اس کے درمیان میں اگر گھر کی کوئی تلی ہوئی چیز بنی ہے تو کھانے کے درمیان میں آپ 1-2 پکوڑے روٹی کے ساتھ لقمے لے سکتے ہیں، اس میں کوئی مذائقہ نہیں۔ پھر آپ اپنی کو آدھا 1 گھنٹہ ریسٹ کریں، اس کے بعد نماز وغیرہ پڑھنے جائیں، اور تراویح پڑھنے کے بعد آ کے تھوڑی بھوک کا احساس ہوتا ہے تو آپ فروٹ چاٹ یا کوئی پھل یا شہد کا پانی یہ آپ استعمال کر لیں، یا آپ دودھ میں کھجور اس کو چھواروں کو ابال کے یا دودھ میں پھمیاں آپ جو ہیں اکثر لوگ دیسی گھی میں بنتی ہیں وہ استعمال کر لیں، اور اس کے بعد آپ سحری میں جو ہے نا اپنا جو ہے نا جو بھی کھانا ہے آپ کا ہے وہ استعمال کریں، اور سحری میں آپ دہی کا بھی استعمال کر سکتے ہیں اور لسی کا بھی استعمال کر سکتے ہیں، لیکن اس چیز کا خیال رکھیں کہ بازاری برف اس میں نہ ملی ہو اور بہت زیادہ ٹھنڈی نہ ہو۔ نارمل دہی آپ استعمال کر سکتے ہیں، اور اگر جن لوگوں کا بلغمی مزاج ہے، جن کو دہی اور لسی سوٹ نہیں کرتی، وہ دہی کے اوپر کالی مرچ چھڑک کے استعمال کر لیں، اس کا بادی پن دور ہو جائے گا۔ اور اسی طرح دودھ جن کو سوٹ نہیں کرتا، لسی سوٹ نہیں کرتی، وہ دودھ پی لیں، اور دودھ جن لوگوں کو بلغمی مزاج ہے، ریشہ بلغم ہوتا ہے، گلا خراب ہونے کا خدشہ ہے، وہ دودھ میں دار چینی ڈال لیں، تھوڑی سی سونف ڈال کے ابال لیں تاکہ دودھ کا بادی پن ختم ہو جائے اور وہ دودھ ان کے لیے زیادہ مؤثر ہو۔ میرے بھائیوں، بس میں یہ تلقین کروں گا کہ جتنی مرغن چیزیں ہیں، جتنی تلی ہوئی چیزیں ہیں، فرائیڈ چیزیں ہیں، یا یہ کھانے کے ٹائم ہم لوگ پکوڑوں سموسوں کے ساتھ گھر کے بنے ہوتے ہیں اور کیچپ استعمال کر لیتے ہیں، یہ جتنے سنتھیٹک کیچپ ہیں، مختلف قسم کی چٹنیاں بازار میں آ گئی ہیں، یہ کیمیکل سے بھرپور ہیں، یہ آپ کو کبھی بھی فائدہ نہیں دیں گی۔ آپ ٹپ کے مطابق اپنی سبز چٹنی، پودینے کی چٹنی، جو ہمارے پرانے اطباء، ہمارے پرانے والدین بزرگ جو ہمارے ہر دور میں استعمال کرتے آئے ہیں، وہ آپ استعمال کریں۔ اس کی ریسیپی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس کے اندر آپ پودینہ لے لیں، برقے پودینہ لے لیں، پودینہ کے پتے، ادرک لے لیں، لہسن لے لیں، اور انار دانہ ڈال لیں۔ 4 چیزیں یہ ہو گئی ہیں، اور اس کے بعد آپ اس میں آپ تقریباً کوئی 2 چمچ کے برابر، میں اگر اس کی ریسیپی اس طرح دیتا ہوں کہ آپ 2 گٹھی پودینہ لے لیں، آدھ پاؤ ادرک لے لیں، آدھ پاؤ لہسن لے لیں، اور تقریباً آدھی چھٹانگ اس میں انار دانہ ڈال لیں، اور 2 چمچ زیرہ سفید ڈال لیں، 1 چمچ اجوائن کا ڈال لیں، اور نمک حسب ذائقہ یا حسب ضرورت ڈال لیں، یہ آپ کی، اور اس میں مرچیں بھی حسب ذائقہ حسب ضرورت ڈال لیں، آپ سبز مرچ، یہ آپ کی چٹنی تیار ہے۔ آپ یقین کیجئے کہ اگر آپ پکوڑے سموسے بھی کھا لیں گے اور اس چٹنی کے ساتھ کھا لیں گے تو وہ آپ کو گیس نہیں پیدا کرے گی، یہ آپ کے ہاضمہ میں بڑی معاونت دے گی، یہ چٹنی آپ کا کولیسٹرول زیادہ نہیں ہونے دے گی، یہ چٹنی آپ کی یورک ایسڈ کے لیے بڑی مفید ہے۔ تو میں اپنے بھائیوں سے، اپنے دوستوں سے جو بھی رمضان میں روزے رکھ رہے ہیں، ان سے التماس کرتا ہوں کہ بچوں کو اس پودینے کی چٹنی کی عادت ڈالیں۔ اس کے علاوہ آپ لوگ جو ہے بادام اور کشمش کا استعمال رمضان میں ضرور کریں، کسی بھی ٹائم کر لیں، اس کا کوئی ٹائم نہیں ہے، افطاری میں کرنا چاہتے ہیں، سحری میں کرنا چاہتے ہیں، رات سوتے ہوئے کرنا چاہتے ہیں، اپنے بچوں کو بادام اور کشمش کی عادت ڈالیں، اس سے ان کے اعصاب کو قوت ملے گی، قوت مدافع بہتر ہوگی۔ اور آج کل آپ پھلوں کے اندر فروٹ چاٹ بھی لے سکتے ہیں، اور موسمی پھل، جو بھی موسمی پھل ہے، کیلا ہے اس میں پوٹیشیم ہے، سیب ہے اس میں آئرن ہے، خربوزہ ہے اس کے اندر ہمارے اندر پانی کی کمی کو بھی پورا کرتا ہے، گردوں کے لیے بڑا مفید ہے، پپیتا ہے، اس کا آپ استعمال کریں، ہر موسمی پھل آپ کھائیں، کسی پھل میں مختلف نیوٹریشن پائی جاتی ہیں، کسی سبزی میں کوئی مختلف نیوٹریشن پائی جاتی ہیں، سبزیاں بھی مختلف قسم کی ہیں، وہ آپ استعمال کریں، کبھی ٹینڈے کھائیں، کبھی توریاں کھائیں، کبھی شلجم کھائیں، دیسی مرغ یا بکرے کے گوشت کا پتلا شوربہ بنائیں، گھر کے پھلکے دال کھائیں۔ پھر ایک چیز جو سب سے اعلیٰ، جو کمزوری نکاحت نہیں ہونے دیتی، وہ کالے چنے ہیں۔ کالے چنوں کو آپ گرم مسالوں میں بنا کے شوربے والا بھی بنا سکتے ہیں اور بھنے ہوئے بھی بنا سکتے ہیں، جس طرح آپ چاٹ بناتے ہیں۔ تو کالا چنا آپ یہ دیکھ لیں، یہ ہمارے گھوڑوں کی خوراک ہے، گھوڑے یہ کالے چنے کھاتے ہیں اور وہ بھاگتے ہیں، نہ ان کا سانس پھولتا ہے نہ وہ تھکتے ہیں۔ تو کالے چنوں کا شوربہ یا کالے چنے آپ جو ہیں وہ 1 بول کالے چنوں کا آپ روزانہ بھی کھا سکتے ہیں، یہ آپ کے لیے فائدہ مند ہے۔ تو میرے بھائیوں، انشاءاللہ ان چھوٹی چھوٹی ٹپس پہ آپ عمل پیرا ہو کے اپنی زندگی کو بھی آسان کر سکتے ہیں اور اب مختلف بیماریوں سے بھی آپ بچ سکتے ہیں۔ بہت شکریہ، اپنے میزبان کو اجازت دیں۔ حکیم عطا صدیقی، انشاءاللہ اگلی نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔